وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے۔ خدا بھی ہمیں جس کے صدقے ملا ہے، بس مصطفیٰ، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے۔ خدا بھی ہمیں جس کے صدقے ملا ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے۔ بشر ہے جو نامی خدا ہے، وہ بس شیر ہے۔ ہم کس نبی کے ماننے والے ہیں؟ کیا اختیار رکھنے کے باوجود درگزر کرنا سب سے بڑی بہاد ہے؟ کیا کہا جا رہا ہے؟ جو پتھر بھی کھا کے دعائیں دیتا، ہاں خدا جس کے صدقے شفائیں بھی دیتا، وہ بس مصطفیٰ ہے، جو شاہ امم ہے، جو شافائے محشر، نہیں انبیاء میں کوئی جس کا سر، نہیں انبیاء میں کوئی جس کا سر، وہ سہارا بابا خدیجہ کا شوہر، پلاڈو کا ممبر خیموں پر سجایا، ہاں خدا کا یوں پیغام پورا پہنچایا، یوں اپنے مسیح کو اٹھا کر دکھایا، علی علی جیسا مولا بھی جس کی عطا،